رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمد للہ المبدئ المعید الغنی الحمید ذی لف الواسع والعقاب الشدید من ہداہ فہو سعید السدید ومن ضلہ فہو البعید القرید یعلم ما ظہر وما بطن وما خفی وما علن وما کمل وما حجن والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء خاتم النبیین سید المرسلین شفیع المذنبین سید الاولین والآخرین سیدنا وحبیبنا نبینا وکریمنا ومولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبده ورسوله بالهدى ودین الحق ارسل. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي آمنت بالله صدق الله العظيم ببركة إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کوئی زبان خاموش نہ رہے, آیت درود پڑھی گئی ہے, آہستہ پڑھیں مگر محبت سے پڑھیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم منزه شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم فانصب الى ذاته ما شئت من شرف فانصب الى قدره ما شئت من عظم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتهم ثم الرضان ببكر وانمر خدا باب فصل ولایت پہ لاکھو سلام. آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہ لاکھو سلام. ان کے مولا کے ان پہ کروڑوں درود, ان کے اصحاب و عطرت پہ لاکھوں سلام. ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں, شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کی قدسی کہیں ہاں رضا, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. اللہ کی حمد و ثنا, نبی محترم نبی معظم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلمہ کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت سے درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. آج کا یہ مبارک اجتماع میرے اور آپ کے آقا ہرے ہرے گنبد میں آرام فرمانے والے سید الاولین والآخرین جناب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مولود مسعود اور ذکر میلاد کے حوالے سے اہل سنت و جماعت کا یہ قدیم طریق ہے. اپنے دلوں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و محبت کے نور کو کے نور سے اپنے سینوں کو مستنیر کرنے کے لیے اور ہنگامہ دنیا سے خود کو کنارہ کش کر کے جادہ حق پر مستقیم کرنے کے لیے حضور سید عالم کے ذکر کی محفل اور اپنے دلوں کے اندر حضور سید عالم کی محبت کی روشنی کو مزید موجزن کرنے کے لیے یہ اہل سنت و جماعت کا ایک قدیم طریق ہے. اللہ رب العالمین جل وعلا صاحب محفل کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے. میرے دوستو بزرگو, وقت کافی طوالت پکڑ چکا ہے, میں کچھ ہی بات آپ کی خدمت میں عرض کر سکوں گا. یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بزم ہے اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سادہ سا مفہوم جو ہے وہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو جو اللہ نے کمالات مقام و مراتب اور شان و عظمت و جلالت عطا فرمائی ہے, محفل لگا کر اس کا ذکر کرنا اور اللہ پر ایمان رکھ کر حضور کی محبت اور حضور کی رسالت پر ایمان کے ساتھ ان چیزوں کو ذکر کرنا اور اپنے دلوں کے اندر ایمان کی روشنی کو پانا حضور کی عقیدت اور احترام کی تعظیم کے لیے مزید
مستعد ہونے کا ذریعہ اور ساما بنانا، یہ ہمارے نزدیک میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریح حیثیت ہے. قرآن کریم فرقان حمید میں جہاں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و عظمت کو اللہ رب العالمین جل وعلا نے بیان کیا، کسی ایک آیت کریمہ یا چند آیت کریمہ کو عنوان بنا کر سرکار دو عالم کی عظمت و شان کو بیان کرنا، صحیح احادیث جناب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جلالت میں جو ہے اس کو بیان کرنا، صحابہ اکرام رضوان الاجمعین کے جو مبارک واقعات حضور سید عالم کی قدر و عظمت کو جو دلوں میں اجاگر کرتے ہیں اس کو ذکر کرنا، اور ہر اس صورت و شکل کو اختیار کرنا جو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کو اور مضبوط و مربوط کرتا ہے، یہ محفل میلاد ہے. اب بتائیے اگر دین میں یہ نہیں ہے تو پھر ہے کیا؟ تو یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شرعی حیثیت ہے. میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں قرآن کی آیات جس طرح کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ پڑھی جاتی ہے جو حضور کی عظمت و شان کے حوالے سے ہے، یہ تو ضروریات دین میں سے ہے. اس کا انکار کرنے والا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. تو میلاد میں دیا جانے والا عظمت و شان کا پیغام جو حضور کی ذات کے حوالے سے ہے وہ تو ضروریات دین میں سے ہے. ہاں، اس کے اہتمامات جو کیے جاتے ہیں اپنے دور اور اپنے کلچر کے حوالے سے جائز چیزوں کی، یہ ایڈیشن جو ہے یہ مباحات میں سے ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے یہ کی جاتی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے فروغ کے لیے، تو اس نیت حسن کی وجہ سے یہ باعث اجر اور مستحبات میں شمار ہو جاتی ہے. یہ اس کا ایک مجموعہ خلاصہ ہے میرے دوستو جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و شان کے اندر جو چیزیں عقائد کے اونچے باب میں آتی ہیں ان میں حسن حضور کی تعظیم ہے، حضور کی توقیر علیہ الصلوۃ والسلام، آپ پر ایمان، آپ کی تعظیم، آپ کی توقیر، آپ کی ختم نبوت، آپ سے محبت، یہ ساری چیزیں ضروریات دین میں سے ہیں. اس میں سے کسی چیز کا بھی انکار بندے کو دار اسلام سے نکال دیتا ہے، کیونکہ یہ قرآن کی واضح نصوص اور دلالت کے ساتھ ثابت ہے، احادیث میں ثابت ہے، اجماع امت سے یہ مسئلہ ثابت ہے، اور جو مسئلہ اس طریق سے اس راستے سے ہم تک پہنچتا ہے وہ ضروریات دین سے ہوتا ہے کہ اس کا اقرار اور اس کی تصدیق کیے بغیر بندہ مسلمان نہیں ہوتا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ کمالات جو اہل سنت و جماعت کے خواص میں سے اور خاصیات میں سے ہیں، وہ قرآن و سنت سے مترشح ہونے والا یہ پرانا یہ مبارک مضمون کہ اللہ رب العالمین جل وعلا نے میرے اور آپ کے آقا جناب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی خلق میں سب سے ممتاز بنایا، سب سے بزرگی عطا فرمائی، سب پر فضیلت عطا فرمائی، سب پر قدر عطا فرمائی، اس لیے ہمارے اکابر نے اس عقیدے کو سادے انداز میں بیان کیا کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. اعلی حضرت امام علیہ سنت نے اس بات کو اپنے شعر میں بیان کیا کہ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں کا آقا ہمارا نبی. یہ محض ایک شاعری نہیں ہے بلکہ اسلامی عقیدہ ہے، اور امام اہل سنت کا یہ خاصہ ہے کہ آپ نے جو بھی نعت مرتب کی ہے وہ اسلامی عقائد اور قرآن و سنت سے ثابت ہونے والے ان مضامین کے ساتھ ہے، تاکہ اشعار کا ذوق بھی بندہ لے اور اس میں ذکر کرنے والے عقائد سے بھی بندہ استفادہ کرے. امام اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہ نے علم کلام کی اپنی تحریر کردہ ایک بڑی مضبوط کتاب المعتمد المستند کے اندر یہ مبارک عقیدہ لکھا ہے جو ضروریات اہل سنت کے اندر ہے، جس کا انکار کرنے والا سنی نہیں رہ سکتا. اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں فالواجب علی کل مؤمن ان یعتقد ان محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، درود پر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سید المرسلین و افضل الخلائق اجمعین. فرمایا یہ ایمان رکھنا واجب ہے ہر مسلمان پر. فالواجب علی کل مؤمن، ہر مسلمان پر یہ بات واجب ہے کہ ان نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، درود پڑھ لیا کرے جب نام لیا جائے حضور کا خاص، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انبیاء کے سردار ہیں، سید المرسلین،
وہ افضل الخلائق، اور ساری مخلوق میں اللہ رب العالمین نے آپ کو سب سے بڑی بزرگی اور افضلیت عطا فرمائی. ومن اعتقد خلاف هذا فهو ضال ومضل وعصى، فرمایا جو اس بات کے خلاف عقیدہ رکھے اور حضور کی تمام خلق میں بشمول خصوصیت کے ساتھ ذوات انبیاء پر آپ کی افضلیت کو تسلیم نہ کرے، فرمایا وہ گمراہ اور گمراہ گر اور انتہائی بدعقیدہ آدمی ہے. اس لیے کہ یہ عقائد میں، ضروریات اہل سنہ میں یہ لازم ہے کہ یہ عقیدہ رکھا جائے کہ حضور سید عالم تمام خلق خدا اور بالخصوص تمام انبیاء کے امام اور سردار ہیں. تو میلاد النبی میرے بزرگوں دوستو کہا ہی وہ محفل کو جاتا ہے جس میں سرکار کے حقوق بیان کیے جائیں، اور حضور سید عالم پر کلمہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ جو چیزیں کلمے کے تقاضے کے طور پر لازم ہوتی ہے، کچھ ایسی ہے کہ جس کا انکار کیا تو دار اسلام سے باہر، کچھ ایسی ہے کہ انکار کیا تو انتہائی بدترین بدمذہب. تو لہذا میلاد شریف اس مبارک بزم کا نام ہے جس میں عقیدہ رسالت کو مکمل طور پر سمجھایا دلائل کے ساتھ جاتا ہے. مجھے بتائیے پھر کتنا ضروری موضوع ہے اس کو بدعات کا نشانہ بنانا اور اس کو بدعت کہنا، یہ کتنی عجیب بات ہے اور ناجائز کہنا، اور ایک لمبا پھرا بنانا کہ حضور کے دور میں 10 دفعہ آیا، حضرت ابو بکر کے دور میں 2 دفعہ آیا، یہ کیا سوالات بناتے ہیں آپ نفس میلاد کو سمجھیں. تو میں نے آپ کے سامنے بتا دیا جناب رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم حضور سید عالم پر ایمان لانے کے ساتھ قرآن و سنت میں جو حضور کے حوالے سے ہم جو غلام ہیں جن حقوق کی ادائیگی اس ایمان کے لیے لازم و ضروری ہے، ان حقوق کی پاسداری، ان کی یاداوری، ان کے اہداف اور اس نظریے کو سمجھنے اور سمجھانے کا نام محفل میلاد ہے. محفل میلاد، اب آپ اندازہ لگائیے یہ کتنی اہم ترین بزم ہے، اس کو فتووں کی نظر کیسے کیا جا سکتا ہے. ہاں بعض اس کے جزیات جو یوں سمجھ لیجئے کہ انتظامی امور کی چیزیں ہیں، کوئی چراغا کر لیا، کوئی جھنڈا لگا دیا، یہ میراد کی شرعی تعریف کا حصہ نہیں ہے. شرعی تعریف کا حصہ جو میں نے بتا دیا، یہ تو انتظامی امور ہے جو کیے جاتے ہیں. ہم جھنڈا نہیں لگاتے، میں نے کہا نہ لگاؤ ایسی پڑھ لو. میں نے کہا جب جھنڈا ڈنڈے سے جھنڈا نکالو گے تو پھر کیا بن جائے گا؟ تو میں نے کہا نہ لگاؤ، آپ ایسی ذکر کر لو. کہتے ہیں کہ ہم چراغا نہیں کرتے. ہم نے کہا نہ کرو، کہہ کے چراغ چراغا منع ہے. میں نے ملا سے پوچھا مطلقاً منع ہے؟ تو پھر تمہاری شادی بیاہ میں لگنا جائز کیسے ہو جاتا ہے اور حضور سید عالم کے لیے لگنا بدعت ہو جاتا ہے؟ لیکن اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو بتی بجا کر ذکر کر لو. لیکن یہ کیسی باتیں ہیں، کن چیزوں میں اس نوجوان کو الجھایا جا رہا ہے جہاں سیکولر ایتھس قادیانی مرزائی جو عقیدہ رسالت کو اپنے زوم میں نوچنا چاہتے ہیں تو اس کے آگے جو چیز فصیل مانتی ہے، مضبوط دیوار جو دلوں میں عقیدہ رسول کی حفاظت کرتی ہے، اس دیوار مبارک کا نام محفل میلاد ہے. کتنا ضروری کام ہے میرے دوستو بزرگ، آپ اندازہ لگائیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے محفل میلاد نہیں کی، کتنا عجیب سا سوال ہے. توجہ آپ کی، صحابہ کرام نے جلوس نہیں نکالا، تو بھائی جلوس چھوڑ دے، تو ذکر کر لے. کیا قرآن و سنت کے اندر حضور کے فضائل موجود نہیں؟ کہا ہے. حضور کی شان و عظمت موجود نہیں؟ کہا ہے. تو میں نے کہا بس اسی مجموعے کو ہم نام میلاد دیتے ہیں جس میں ولادت کا ذکر بھی ہو جاتا ہے، سرکار کے والدین کریمین پر جو احادیث ہے وہ بھی پڑھ لی جاتی ہے. تو یہ ہمارے وہاں مشروع چیز ہے، اس میں کون سی چیز بدعت ہے اور کون سی چیز ایسی ہے جو احداث کے دین ہو، کہ دین کے اندر نیا اضافہ ہو؟ کیا ورفعنا لک ذکرک پڑھ کر حضور کی شان بتانا یہ احداث کے دین ہے؟ کیا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین پڑھ کر حضور کی شان بتانا یہ احداث کے دین ہے؟ کیا ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی پڑھ کر حضور کی شان بتانا یہ احداث کے دین ہے؟ یہ دین میں اضافہ ہے؟ ابے بھائی یہی دین ہے، یہی دین ہے. اس لیے کہ مومن کی سب سے بڑی ضرورت ایمان ہے، اور ایمان کی جان حضور کی محبت ہے، اور محفل میلاد وہ ہے جو اس محبت کی پریکٹس اور ایکسرسائز ہے. وہ دائیات ہیں، مقدمات ہیں. توجہ ہے آپ کی. کہتے نہیں یہ چراغا آپ کرتے ہیں، تو میں نے کہا مسجدوں میں لائٹیں تو آپ بھی لگاتے ہیں، صحابہ کے دور میں تو نہیں لگتی تھی.
کہتے نہیں یہ تو دنیاوی تقاضے سے ہم لگاتے ہیں, کوئی ثواب کی نیت نہیں کرتے. تو میں نے کہا گناہ کی نیت سے لگاتے ہیں. جب مسجد میں لائٹ لگانی ہوتی ہے کہ بلب جلانا ہے مسجد کے اندر, تو اعلان کرتے ہیں حضرات آج کل سولر لگا رہے ہیں ہم, کیونکہ بجلی کا بل بہت آ رہا ہے تو لائٹیں تبدیل کرنی ہوں گی, تو لاکھ دو لاکھ پانچ لاکھ کا خرچہ ہوگا. تو ظاہر سی بات ہے پنکھے بھی بدل کرنے ہوں گے جو سولر کے لگتے ہیں, کیونکہ یہ پنکھا جو ہے وہ پاور زیادہ لیتا ہے. تو لہٰذا آپ ذرا چندہ دیجئے, ایک ایک پنکھے لگائیے, اللہ آپ اس کا اجر دے گا. تو میں نے کہا جہاں یہ آپ یہ کہتے ہیں علیہ حدیث مناظر کہ جو جو چیز گناہ کی تھی اور جو جو چیز ثواب کی تھی وہ رسول اللہ نے متعین کر کے بتا دی, اب نئی چیزوں پر ثواب نہیں ہو سکتا. تو میں نے کہا مسجد کے بلب اور پنکھے مارنے میں آپ ثواب کا اعلان کرتے ہیں نا, تو کسی حدیث میں ذکر ہے پنکھا لگانا ثواب ہے؟ اس وقت تو یہ بنا ہی نہیں تھا. جس طرح ہمیں کہتے ہیں کہ جناب کیا چراغ رسول اللہ کے دور میں تھا؟ ہم نے کہا نہیں تھا. تو کہا بس ٹھیک ہے, رسول نے جس چیز کو ثواب کے لیے متعین کیا ہے وہی چیز ثواب ہوگی, باقی آپ نو ایجاد چیزیں استعمال کریں دنیاوی طور پر, ذریعہ بنائیے, آپ ثواب کی نیت نہیں کر سکتے آپ. میں نے کہا جو آپ کے محراب کا پنکھا خراب ہو گیا تھا اور آپ کو گرمی بڑی لگتی تھی اسلام آباد میں, تو آپ کی کمیٹی نے اعلان کیا تھا نا کہ امام صاحب کا پنکھا خراب ہو گیا, گرمی بڑی لگتی ہے اس لیے ایسے ریڈیٹر بھاری ہو جاتا ہے تو پھر گیس کی ڈیزل جاتی ہے تو زیادہ گرم بیان دیتے ہیں, تو لہٰذا اگر پنکھا آپ لگا دیں گے تو آپ کو اجر و ثواب ملے گا. تو میں نے کہا یہ آپ کے سر پر چلنے والے پنکھے پر جو ثواب کا اعلان ہوا کیا تھا؟ مولانا نہیں جان بھاگ سکتے آپ اسے. تو کہتے ہیں نہیں یہ تو نئی چیزوں پر ثواب تھوڑی تھا, اس سے جناب ایک عالم دین کو راحت پہنچے گی اور عالم کو راحت پہنچانا خوش کرنا یہ ثواب کا باعث ہے. تو میں نے کہا چراغے اور جھنڈے پر ثواب کی نیت نہیں تھی, اس سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت لوگوں کے دلوں میں اجاگر ہوتی ہے, اس پر ہم نے ثواب کی نیت کی. توجہ ہے, تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے اس سے بڑا ان کے پاس کوئی حربہ ہی نہیں, ثواب کے لیے متعین کر دی گئی. اچھا ان کے بہت بڑے محدث ہیں آج کل کے, مناظر بھی ہیں, مفتی صاحب کے ساتھ ہم گاڑی میں آ رہے تھے اس کا مناظرہ سن رہے تھے. تو کہتے ہیں من حدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. میری ماں ام المومنین حضرت عائشہ کی روایت کرتی ہیں, نبی پاک نے فرمایا من احدث, جو شخص ایسی چیز ایجاد کرے فی امرنا ہمارے اسلام کے اندر, ھذا ما لیس منہ جس کی اصل ہمارے اسلام میں نہ ہو اس کا جواز, فہو رد و مردود ہے. تو ان کے ایک مولانا صاحب سے ایک طالب علم نے سوال کیا کہ حضرت دیکھیں پڑھنا تو علم دین ہی ہے جو قرآن حکم دیتا ہے, لیکن ہم چھ سات گھنٹہ پڑھتے ہیں تو پیریڈ میں اپنے کورس کو تقسیم کرتے ہیں, 40 منٹ کا پیریڈ جو ہے وہ تفسیر کا ہے, اس کے بعد گھنٹی بج جاتی ہے, پھر اس کے بعد صرف کا ہے, نحو کا ہے, الگ الگ پیریڈ. تو جب پڑھنا ہی دین ہے تو پھر پیریڈ میں کیوں تقسیم کیا اور اس کی پابندی کیوں ہے؟ تو یہ احداث فی دین نہیں ہے, یہ دین میں اضافہ نہیں ہے. تو نانوتی صاحب فرماتے نہیں بیٹا, یہ احداث فی دین نہیں ہے, یہ احداث للدین ہے, یہ پھر دین نہیں ہے للدین ہے. کہتے ہیں یہ دین میں اضافہ نہیں ہے, یہ دین کے لیے اضافہ ہے. تو میں نے کہا چراغا بھی یہ دین میں اضافہ نہیں ہے, یہ انتظامی امور میں اضافہ ہے. توجہ ہے آپ کی؟ تو لہذا یہ تمام چیزیں جو بہت زیادہ شہرت کے ساتھ, کیونکہ میلاد پر بات کرنے سے پہلے ہمیں یہ باتیں کرنی پڑتی ہیں, کیونکہ اس کے بغیر بات مکمل نہیں ہو سکتی. جو سوخیانہ اور کمزور قسم کی باتیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جاتی ہیں, کہتے حضور نے میلاد کیا تھا, صحابہ نے کیا تھا, تابعین نے کیا تھا. میں نے کہا میں نے تو بتا دیا حدیث بڑی پڑی, صحابہ نے یہ نہیں کیا تو کیا کیا ہے؟ کتاب المناقب میں حدیثیں تیرے ابا سے آئی ہیں, صحابہ سے آئی ہیں, تو صحابہ بیان تو کر رہے ہیں اور کیا کریں گے؟ بھائی بخاری میں کتاب المناقب ہے, کتاب المناقب میں کیا ہے؟ حضور کی شان بیان ہوتی ہے, تو کون بیان کر رہا ہے؟ تیرے ابا مولوی بیان کر رہا ہے یا صحابی بیان کر رہا ہے؟ تو صحابہ نے تو کر دیا نا, اور کیا ہے؟ اور اسی فضائل کے بیان کا نام ہے محفل میلاد. توجہ ہے, اسی بیان کا نام. لیکن آپ بڑے حیران ہوں گے, میں ایک آپ کو ضمناً بات کرتے ہوئے آگے موضوع کی طرف آ جاتا ہوں. فتاوی دار العلوم دیوبند نے ایک بڑا عجیب مسئلہ لکھا ہے, مولانا عزیز الرحمان صاحب جو ان کے سب سے پہلے مفتی گزرے ہیں انہوں نے لکھا ہے, بیشتی زبر کے اندر بھی موجود ہے, تانوی صاحب بھی لکھتے ہیں, عید کی نماز کون سی تھی؟ عید کی نماز, مسئلہ حل کروائیے. عید کی نماز, آپ جانتے ہیں کہ عید کی نماز میں نماز پہلے پڑھتے ہیں پھر خطبہ بعد میں ہوتا ہے, اور جمعے کے دن یہ ہوتا ہے کہ پہلے خطبہ ہوتا ہے نماز بعد میں ہوتی ہے, ایسے ہی ہے؟ یہ کوئی شک ہے آپ؟ سنیے ذرا,
پوچھا گیا کہ حضرت عید کی نماز کے بعد ہمارے وہاں رواج یہ ہے کہ امام صاحب دعا کرتے ہیں. اب دعا کرنا کوئی دنیاوی کام تو نہیں ہے نا کہ دنیا بول کے جان چھڑاؤ, وہ تو دینی کام اور ثواب کی نیت اللہ سے مانگ رہے ہیں. کہتے ہیں عید کی نماز کے بعد ہمارے وہاں یہ رواج ہے کہ ہمارے امام صاحب دعا کرتے ہیں, اور کسی محلے میں یہ رواج ہے کہ عید کی نماز کے بعد نہیں کرتے, وہ عید کے خطبے کے بعد کرتے ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ بعض لوگ ہیں ہمارے وہاں, بعض لوگوں کا طریقہ یہ ہے کہ وہ عید کی نماز کے بعد دعا کرتے ہیں, اور بعض محلوں میں طریقہ یہ ہے کہ وہ عید کے خطبے کے بعد دعا کرتے ہیں. تو کیا یہ چیز حضور سید عالم سے ثابت ہے, صحابہ سے ثابت ہے, تابعین سے ثابت ہے؟ تو تھانوی صاحب تو کیا کمال کی بات لکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں عید کے نماز کے بعد دعا نہ رسول اللہ سے ثابت ہے, نہ صحابہ سے ثابت ہے, نہ تابعین سے ثابت ہے, لیکن دعا تو ہر وقت کی جا سکتی ہے, تو لہٰذا یہ دعا کرنا مسنون ہے. آج ان کا مفتی فتویٰ دے رہا ہے کہ جو تین زمانے سے ثابت نہ وہ بدعت ہے. وہ تھانوی صاحب لکھتے ہیں تینوں زمانے سے دعا ثابت نہیں لیکن پھر بھی مسنون ہے. ہم تو پھر بھی نیچے درجے کا دعویٰ کرتے ہیں مصحف کا, وہ دعویٰ کر رہے مسنون ہے. توجہ ہے آپ کی, سمجھ گئے مسئلہ؟ اب اسی طرح اگر آپ نماز جنازہ کسی کی پڑھاتے ہیں اور نماز جنازہ کے بعد اگر سنی عالم دعا کرتا ہے تو یہ آگے کھڑے ہو جاتا ہے, حضور نے دعا نہیں کی, صحابہ نے نہیں کی, تابعین نے نہیں کی. تو ہم نے کہا بھائی وہ تو عید کے بعد بھی نہیں کی تھی, لیکن وہاں اس لیے اجازت تھانوی صاحب نے دے دی کہ دعا اچھا کام ہے مسنون ہے, تو ادھر بھی نماز ادھر بھی نماز ہے, وہ عید کی نماز ہے, یہ جنازے کی نماز ہے. تو ادھر اگر دعا کرو اور تینوں زمانے سے ثابت نہیں ہے تو وہ ہو جائے مسنون اور ادھر ہو جائے بدعت. تو میں نے بڑا غور کیا تو مجھے ایک ہی چیز نظر آئی کہ جنازے کے بعد جھولی نہیں چلتی ہے, عید کے بعد جھولی چلتی ہے. کچھ سمجھے ذوق لیا کچھ؟ یہ وابی کا مذہب اور یہ بدعت کی تعریف ہے. توجہ ہے آپ کی؟ ورنہ کیا فرق ہے, دونوں جگہ نماز ہے نا جی, نماز جنازہ بھی نماز ہے, عید کی نماز بھی بولو نماز ہے. ادھر امام عید کے بعد دعا کرتا ہے, تھانوی صاحب لکھتے ہیں رسول اللہ نے کبھی نہیں کی. کیا کہتے ہیں صحابہ نے, آپ کیا نام لے رہے ہیں؟ میں کو ان کا تھانوی صاحب نہیں کہتے, کیا کہتے ہیں مجھے بتا دو, کیا کہتے ہیں اس کو, جو بولتے ہیں وہی بول رہا ہوں. اب آپ دیکھیں عید کی نماز جب تو حضور کے میلاد کے لیے بکبک کر رہا ہوتا ہے تو پھر اتنا تو تیرے کو برداشت کرنا چاہیے. اب آپ دیکھیں عید کی نماز کے بعد, سوال جواب سنیں, عید کی نماز کے بعد کہتے ہیں حضور نے دعا نہیں کی لیکن پھر بھی ہم کریں گے, وہ کہہ رہے ہیں. صحابہ نے نہیں کی کہتے پھر بھی کریں گے, وہ کہہ رہے ہیں. تابعین نے نہیں کی پھر بھی ہم کریں گے, وہ کہہ رہے ہیں. قرون ثلاثہ تین زمانے ہو گئے اور ادھر نماز جنازہ ہے, یہ عید کی نماز یہ جنازہ کی نماز, ادھر اگر ہم دعا کریں حرام. کیوں؟ حضور نے نہیں کی. تو میں نے کہا ادھر بھی تو نہیں کی, سمجھ رہے ہو, ادھر بھی تو نہیں کی, صحابہ نے نہیں کی جنازے کے بعد دعا, تو ادھر بھی نہیں کی ادھر بھی نہیں کی. فرق کیا نکلا؟ ایک نماز کے لیے اصول ہے دوسرے کے لیے نہیں. فرق یہ ہے کہ جنازے کے بعد آپ لفافہ نہیں دیتے ہو, عید کے بعد جھولی چلتی ہے تو مولانا نے اس وقت نکالی. ہاں بیٹا تین زمانے میں ہوا تو نہیں ہے لیکن کام تو اچھا ہے نا, اگر کر لیا جائے تو کیا حرج ہے. یہ حیثیت, میں مذاق نہیں کر رہا ہوں, بڑی سیریس انداز میں بتایا, ورنہ اس کی حیثیت کیا ہے. ختم بخاری میں مدرسے میں ظاہر سی بات مہمان آتے ہیں, ختم بخاری شریف ہوتا ہے تو لنگر بھی آتا ہے, لوگ کھاتے ہیں, جمع ہو جاتے ہیں, اچھی بات ہے, کوئی منع نہیں ہے. تو پوچھا کہ حضرت یہ ختم بخاری کے بعد دعا کرنا کیا قرون ثلاثہ میں تھا, یعنی رسول اللہ کے دور میں بخاری کو ختم کر کے, بخاری حدیث شریف کی کتاب ہے, بخاری شریف کو ختم کر کے کیا دعا کی جاتی تھی؟ صحابہ کے دور میں تھا, تابعین کے دور میں تھا, اس دور میں تو بخاری لکھی نہیں گئی. کہتے ہیں بیٹا قرون ثلاثہ میں بخاری تو نہیں تھی لیکن خیر کا کام ہے, اور اس خیر کے کام کے بعد اگر دعا کر دی تو جائے کیا ہے. تو میں نے کہا میلاد خیر کا کام نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں, یہ ہے سنجیدگی دین کو بیان کرنے کی کہ اپنے حقوق کے لیے ساری چیزیں جائز ہو جائیں. جو ہے تھانوی صاحب کے نوادر ہے کیونکہ آخری عمر میں وہ صوفی ہو گئے تھے, کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ اس بحث میں تو اعلی حضرت نے دیوار سے لگا دیا ہے, تو میں ذرا طارق جمیل کے انداز میں تقریر کر کے گھیر لوں گا. وہ ذرا صوفی ہو گئے,
اور نظامی لکھنے لگے. کہاں نظامی کہاں یہ زمین و آسمان کا فرق. تو اس وقت ان کے گلے میں غیر مقلد آ گئے. انہوں نے کہا یہ جو تم نے یہ جو اشغال بنایا ہے اللہ کو, ادھر تسبیح پڑھو ادھر تسبیح پڑھو ادھر تسبیح پڑھو یہ کرو, یہ جو تم نے تصوف کی اصطلاحیں نکالی ہے جو آج ہم پر بات کرتے ہیں نا, یہ جو تم نے اصطلاحیں نکالی ہے, کبھی جلوس ہے کبھی کیا ہے کبھی کیا ہے, یہ سوال غیر مقلدین نے کر دیا تھانوی صاحب سے. ان کے کتاب تکشف پوری اس موضوع کے اوپر ہے اور بوادر نبادر کے اندر موجود ہے کہ یہ تم نے کیا طریقہ نکال دیا. اللہ ہو ادھر بیٹھے ادھر بیٹھے, تو کہتے ہیں یہ بالکل اس مسئلے کو نہیں سمجھتے. تصوف کے اندر تزکیہ ہے, اور وہ احادیث جس سے جھوٹ سے بچنا بے حیائی سے بچنا سب موجود ہے, اصل اس کی ثابت ہے. ہاں رہا ترتیب کے اعتبار سے جو ہیت بنا لی گئی ہے, ترتیب کے حوالے سے جو ہیت بنا لی گئی ہے یہ تو اس کی تشہیر کے لیے, یہ کب ممنوع ہو گئی؟ تو میں نے کہا جب تمہارے آستانے بن جائے اور اس کو بیان کے لیے ہیت بنا لی جائے تو ادھر سوال نہیں ہوگا. ادھر غیر مقلد ان سے سوال کر رہا ہے کہ حضور نے ایسا کیا تھا, کہ صحابہ نے ایسا ذکر کیا تھا, کہ انہوں نے یہ انداز اختیار کیا تھا, تو لہذا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے جو معراج شریف پر لایا جائے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صریح حدیث سے موجود ہے اپنے والدین کریمین کا میلاد فرمایا. بولے سبحان اللہ. حال ہی میں بھی ایک مباحثہ دیکھ رہا تھا تو میں نے کہا کہیں موقع ملے گا تو کلیئر کریں گے. دیکھیں اکثر ہمارے بزرگ لوگ دوست تنگ نہیں ہونا, جب وہابی بکواس کرتا ہے تو تم کان دھرتے ہو, جب کوئی جہلم کا ملعون بات کرتا ہے تو کان دھرتے ہو, تو جب بٹھا کر تمہیں سارا مسئلہ سمجھایا جائے تو باچیں کھلی ہوئی ہوتی ہے اور آسمان کو دیکھ رہے ہوتے ہو. اپنا ایمان خود بچاؤ, حقیقت کو پہچانو. اب آپ دیکھیں میلاد شریف پر ہمارے اکثر علماء آیت پڑھتے واما بنعمت ربک فحدث. اللہ نے فرمایا ہے کہ جو اللہ نے تمہیں نعمتیں دی اس کا چرچا کرو, اور بالکل دلالت النص سے صحیح استدلال کرتے ہیں کہ جب اللہ رب العالمین نے خوشی کی دلالت اور علت جو بنائی ہے وہ نعمت کا حصول ہے, تو جناب رسول اللہ تو اصل نعمت ہے. جس سال آپ کی جلوگری ہوئی ہے, جس مہینے میں ہوئی ہے یا آپ کی ہوئی ہے, تو اس نیت سے خوشی منانا اس آیت سے ثابت ہو گیا. سمپل سی بات تھی. یا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا, اکثر یہ آیت پڑھا جاتی ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ جب تمہیں اللہ کی طرف سے کوئی فضل اور رحمت ملے تو خوشی مناؤ. تو علماء نے کہا فضل بھی حضور ہے اور رحمت للعالمین بھی حضور ہے, لہذا ہم خوشی منا رہے ہیں. ایک عمومی استدلال کیا, بہت اچھی بات تھی. یہی طریقہ علم کا کہ جس مسئلے کو آپ ثابت کرنے جا رہے ہیں اس کے ہر جز جز کو نہیں ثابت کریں گے, اس کا جو مرکزی خیال ہے اگر وہ قرآن میں ڈسکس ہو گیا ہے, اس کا جو مرکزی خیال ہے, اس کا جو مرکزی پیغام ہے وہ بیان ہو گیا ہے, تو پھر انداز نہیں دیکھیں گے, کیونکہ مرکزی نقطہ حضور کی تعظیم کا قرآن میں ڈسکس ہو گیا. اب آپ چاہے قالین بچھا کر کریں, چاہے پنکھا لگا کر کریں, چاہے چراغا کر کے کہیں, جو چیز اصل ہے وہ تو ثابت ہو چکی ہے. اور جو یہ قالین ہے مائک ہے, یہ چیزیں کو اس کا حصہ نہیں بنایا, بلکہ کلچر کا ایک طریقہ ہے, ڈیلیور کرنے کا ایک طریقہ ہے, اظہار کا ایک طریقہ ہے, تو اس ذریعے کو اس درمیان میں شامل کیا ہے. اور یہ نہیں کہا کہ اگر کسی نے چراغا نہیں کیا تو اس کا میلاد ہی نہیں ہوا, یہ کبھی نہیں کہا, یہ ہم پر جھوٹ کی تہمت ہے. کبھی یہ نہیں کہا کہ جس نے جو ہے کوئی جھنڈا نہیں لگایا وہ گناہگار ہوا. ابھی میں چل کر آیا ہوں اسلام آباد, یہاں پر سارے مسلمان رہتے ہیں, کچھ گھروں پر چراغا تھا کچھ پر نہیں تھا, تو کوئی دیوانہ یہ کہے گا یہ گستاخ ہے؟ میں نے کہا مسئلہ مولانا یہ نہیں ہے, اگر کوئی چراغا نہ کرے اس کو گستاخ نہیں کہتے, کوئی کر لے تو آنکھیں کیوں نکالتا ہے؟ نہیں سمجھے آپ, ٹینشن لو نہیں, دو مسئلہ ہمارا نہیں ہے, مسئلہ آپ کا. میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں یہ چلتے ہوئے آپ آئے, ایک دو گھروں پر جھنڈا لگا ہوا تھا, اور کئی سو گھر تھے جس پہ جھنڈے نہیں لگے ہوئے تھے, تو کوئی کیا معاذ اللہ یہ کہے گا سارے بے ادب ہیں؟ تو استغفر اللہ, کیا وہ یہ کہے گا کہ ان کو نبی پاک سے بغض ہے؟ کبھی نہیں کہے گا. لیکن اگر کوئی محبت میں لگا لے تو اس کو بدعتی بھی نہیں کہا جائے گا. توجہ آپ کی, اس کو بدعتی بھی. میں یہاں پر ایک استدلال آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں ہمارے علماء, یا ہمارے علماء کیا, ہمارے اکابر جتنے بڑے بزرگ جو ان کو جن کو یہ بھی مانتے ہیں,
وہ حضور کی شان کو بیان کرنے کے لیے علیہ الصلوۃ والسلام عمر صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ پڑھیں گے، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ پڑھیں گے. اب یہ کہتے ہیں اس آیت میں تو ذکر عموم ہے، یہ خاص تم ربی الاول کے ساتھ کیسے باندھ رہے ہو؟ ہم نے کہا یہ مطلق ہے، اس کا فرد جہاں پایا جائے گا چیز ثابت ہو جائے گی. سمجھ رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو حدیث سے بتاتا ہوں کہ سرکار اپنے فضائل کو کیسے بیان کرتے تھے. جامع مستدرک کی صحیح حدیث ہے میرے دوست، میں صرف قانون پیش کر رہا ہوں یہاں پر. جامع مستدرک شریف کی صحیح حدیث ہے، اور اس حدیث کو امام حاکم نے بخاری مسلم کی شرط پر صحیح کہا، اور امام زہبی نے اس کی توثیق کی، مسلم امام احمد کے اندر بھی موجود ہے، کوئی روایت پر جرح نہیں ہوئی. حدیث کے الفاظ کے اندر توجہ کرنا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی تشریح کروں گا آگے. حضور فرماتے ہیں حضرت ارباز بن ساری رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہے، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور سید عالم نے شاہ فرما، انی عبداللہ وانا خاتم النبیین وابی منجد الفیتینی. فرمایا صحابہ میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھ پر نبوت ختم ہو گئی، میں اس وقت بھی تھا جب میرے باپ آدم کا خمیر گوندا جا رہا تھا. فرمایا سأخبرکم عن ذلک، میں تمہیں اور باتیں بتاؤں میں کون ہوں، انا دعوت ابراہیم، میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ثمر ہوں، وہ انا بشارت عیسیٰ، میں ہی عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں، ورؤیا امی آمنہ، اور میں اپنی ماں کا وہ مشاہدہ ہوں کہ جب میں پیدا ہوا تو میری ماں نے دیکھا کہ میری ماں نے دیکھا. فرمایا کہ راوی یہ کہتا ہے کہ ان ام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات حین وضعت له نورا اضاءت لها قصور الشام. سرکار فرماتے ہیں جب میں پیدا ہوا تو میری ماں نے کہا کہ مجھ سے نور نکلا جس کی روشنی اتنی تھی کہ میں نے ملک شام تک دیکھ لی. حدیث سن لی آپ نے، جاگ رہے ہو، حدیث سن لی. میں پھر دینا، حضور نے دو باتیں کی، دو سٹیپ میں باتیں کی، پہلے تین پھر تین. پہلے تین کیا کی؟ میں انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ. دوسری کیا کی؟ انا خاتم النبیین، مجھ پر نبوت ختم ہو گئی، میں خاتم ہوں، میرے بعد کوئی نبی نیا نہیں آئے گا. تیسری کیا فرمائی؟ وہ ابھی منجدل الفطینی، حضرت آدم علیہ السلام جو میرے باپ ہیں یعنی سلسلہ بشریت میں، ان کا خمیر گوندا جا رہا تھا اور میں تھا، وہ بنے نہیں تھے میں تھا. بولو سبحان. یہ تین باتیں بیان کر دی، میں عبداللہ، میں خاتم النبیین، میں آدم علیہ السلام سے پہلے تھا. پھر فرمایا میں عیسیٰ علیہ السلام، میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا. ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا اور پھر دعا کی، یا اللہ اس آباد کرنے والے کو بھیج. فرمایا وہ میں ہوں. بولو سبحان. دوسری فضیلت، پہلے تین ہو گئی، میں عبداللہ، میں خاتم النبیین، میں آدم علیہ السلام سے پہلے، اب تین بیان کر رہے ہیں، میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا، میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت جنہوں نے کہا تھا مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، اے بنی اسرائیل میں تمہیں خوشخبری سنا رہا ہوں، میرے بعد ایک ذو القدر رسول آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، جن کا نام احمد ہے. پھر سرکار فرماتے میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا، میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت، اور ورؤیا امی آمنہ، اور میں اپنی ماں کا مشاہدہ جو میری والدہ نے کیا، اور وہ کیا تھا کہ جب میں پیدا ہوا تو میری ماں نے کہا مجھ سے نور نکلا کہ میں مکے میں بیٹھی تھی اور میں نے ملک شام کے محلات دیکھ لیے. سمجھ لیا آپ نے؟ حضور نے ساری شان بتائی، یہی میلاد ہوتا ہے. آگے روایت میں راوی کہتا سمت تلا، پھر حضور نے تلاوت کی، اپنے پورے خطبے کا مستدل آیت کو پکڑا. اپنے اس خطبے کو کس آیت سے ثابت کر رہے ہیں؟ تو حدیث کے الفاظ ہیں سمت تلن نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. حدیث ختم. اب آپ دیکھیں، یا ایہا النبی، اے غیب کی خبریں بتانے والے، انا ارسلناک شاہدا، ہم نے آپ کو امت کے اعمال پر گواہ اور حاضر ناظر بنایا، ومبشرا، نیک لوگوں کو انعامات کی بشارت دینے والا بنایا، ونذیرا، بدکاروں کو اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا بنایا، وداعین اللہ، اللہ کی طرف بلانے والا بنایا، سراجا منیرا، چمکتا ہوا چراغ بنایا. اس میں کئی لفظ موجود ہے میں ابراہیم کی دعا ہوں. یہ آیت میں کہیں آپ نے ترجمہ سنا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام سے اشارت ہوں، کہیں میں خاتم النبیین ہوں، کہیں اپنی والدہ کا نام کا ذکر ہے اس آیت میں. اب آپ دیکھیں خطبہ پورا کیا اور دلیل کس آیت کو بنائی، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا. اس سے کامن سینس پتا چلا کہ قرآن کی وہ آیتیں جو حضور کی عظمت اور شان پر ہیں،
اور اس میں کوئی ایسا لفظ موجود ہے جو حضور کی اصلیت کو ثابت کرے، اس کے عموم میں حضور کی شان کو بیان کرنا، اس کی جزیات کو تلاش نہیں کیا جائے گا، اس کے عموم سے استدلال کیا جائے گا. سرکار نے خود خطبہ پڑھا اور استدلال سورہ احزاب کی آیت. کہتے تم نے کیسے استدلال کر لیا، وما بنعمت ربک فحدث، تو میں نے کہا اس سے تیری ذات کا استدلال نہیں سرکار، تیرے کو نعمت کہا ہوتا تو تو میرے گلے میں آتا. اور خدا نہ کرے میں کہوں، میں نے یہ کہا کہ خدا یہ کہہ رہا ہے وما بنعمت ربک فحدث، جب اللہ تمہیں نعمتیں دے تو تم اس کا چرچا کرو. تو پھر احادیث موجود ہیں، قرآن کی آیات موجود ہیں کہ اللہ کی رحمت اور فضل اور نعمت حضور ہیں. تو میں نے اس سے ثابت کیا کہ لفظ بتاؤ یہ ربی الاول کے لیے، تو میں نے کہا انا ارسلنا کا شاہد و مبشر و نذیرا سے یہ پورا خطبہ بتا. یہ طریقہ کوئی یہودی کر سکتا ہے بغض کے اندر، کوئی مسلمان تو نہیں کر سکتا. کہاں جا کر سوال کھڑا کرتے ہیں، کہاں جا کر شک کھڑا کرتے ہیں. جیسے دیکھیں میں آپ کو بات بتا دوں، اب شک دیکھیے، کہتے ہیں یہ حضور کا میلاد کیوں کرتے ہو؟ ہم نے کہا اس لیے کہ حضور نے خود اپنا پیدائش کے دن روزہ رکھا. پہلے تو کہتے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں. کیا کہتے ہیں ایسا؟ میں نے کہا بھائی مسلم شریف میں حدیث ہے، سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم صوم یوم الاثنین، حضور سے پوچھا گیا یا رسول اللہ آپ پیر کے دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو سرکار نے یہ نہیں فرمایا اچھا کام ہے تم بھی رکھو، بلکہ اس کی تاریخ بتائی، فیہ ولدت، اس دن میرا میلاد ہے، میں پیدا ہوا ہوں. اب منہ بند ہو گیا تو پھر دوسرا سوال، وہ تو روزہ رکھتا تھا نا. اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ بغض. جب نفس سے مسئلہ پتا چل گیا اور مرکزی خیال جو میلاد کو یاد رکھنا اور اس کی خوشی اور شکرانہ ہے، تو پھر شکرانے کے جتنے جزیات ہیں وہ روزہ بھی ہے، نفلی نمازیں بھی ہیں، نفلی صدقہ بھی ہے، قرآن کی تلاوت بھی ہے، حضور کی نعت بھی ہے. سرکار پڑھیے عام وداعیاً الی اللہ وسراجاً منیرا، سراجاً منیرا سے اپنا نور ثابت، کیونکہ سراجاً منیرا میں نور کا بیان تھا. لیکن یہ بات نہیں تھا کہ حضور پیدا ہوئے تو نور ہوا، لیکن حضور نے اپنی نورانیت کے لیے کہ خدا نے مجھے نور کہا ہے نا، تو اس کا ایک اظہار اس وقت ہوا کہ جب میں پیدا ہوا تو میری ماں نے کہا خرج منی نور، مجھ سے ایک نور نکلا. سمجھانا میں یہ چاہتا ہوں، اور اگر سمجھو تو کوئی اختلاف نہیں. یہ ساری چیزیں محبت سے ہوتی ہیں. اگر محبت ہو جائے نا تو عیب بھی اچھا لگتا ہے، اور محبت نہ ہو تو اچھائی بھی برائی لگتی ہے. جیسے پرانے بزرگ کہتے تھے کہ خاتون کی اپنے شوہر سے ذرا چشمک تھی، ناراضگی تھی، اور شوہر بڑے نیک آدمی تھے. ایک دن خاتون جو ہے فجر کی نماز کے بعد اپنے گھر کے پاس بیٹھی تھی، شوہر آئے تو ان سے کہنے لگے تمہیں ایک بات بتاؤں، تم ایسی پھرتے پھراتے رہتے ہو. میں نے کہا اللہ کا نیک بندہ آج دیکھا ہے، ویسا بنو. کہا کیا دیکھا؟ کہا وہ آسمان میں اڑ رہا تھا. کہا وہ میں خود تھا. کہنے لگا قسم کھاؤ. کہاں؟ کہا اچھا اس لیے اوپر جا کے ٹیڑھے ٹیڑھے چارے تھے. یہ بغض تھا. اچھائی بھی برائی لگ گئی. اس مثال میں بڑی حکمت ہے، ہنسو نہیں، اس میں ایک حکمت ہے. بد مذہبوں کا مزاج بتایا گیا کہ جب بغض لگتی ہے نہیں راوی ٹھیک نہیں ہے، تو میں نے کہا اتنے فضائل جو تم نے صحابہ کے ذبح کی ہے وہ ساری متواتر روایت ہے. توجہ ہے. کئی صحابہ کرام ایسے ہیں جن کے اوپر جب حدیث آتی ہے تو سند کے اندر بے شمار کلام ہوتا ہے، لیکن تم گھروں کے اندر بیٹھ کر، ہم بھی کرتے ہیں الحمدللہ، کرنا چاہیے پورے اہتمام اور علم کے استدلال کے ساتھ، اس شک کو زائل کرتے ہیں، اس جرح کو ہٹاتے ہیں، اس سوال کو ہٹاتے ہیں. تو میں نے کہا چمک جس سے پاتے ہیں سب پانے والے، صحابی کی عزت کے لیے اہتمام ہے، اور حضور کی حدیث آ جائے تو صرف یہ کہنا کہ ضعیف ہے. ہمیں صحابی سے عقیدت صحابی ہونے کی وجہ سے نہیں ہے، حضور کی نسبت کی وجہ سے. ہمیں اہل بیت کی نسبت بنو ہاشم ہونے کی وجہ سے نہیں، اصلاً بلکہ اس لیے حضور کی نسبت سے. اس لیے سنی صحابی کو بھی مانتا ہے تو رسول اللہ کے لیے، تابع اہل بیت کو بھی مانتا ہے تو رسول اللہ کے لیے. جب تو 22 جماعت الثانی کو سیدنا صدیق کی ریلی نکالے، ہم منع نہیں کرتے، ہم بھی نکالتے ہیں، لیکن میں پوچھتا ہوں کیا حضرت ابوبکر نے کبھی اپنے دور میں نکالی؟
صحابہ نے نکالی, کہتے ہیں مولانا چھوڑ دو, آج کل شیعہ بد مذہب بہت پھیل گئے, وہ صحابہ کی توہین کرتے ہیں تو لوگوں کے موٹیویشن کے لیے ہم جو ہے ریلی نکالتے ہیں. تو میں نے کہا آج قادیانی لبرل اسلام دشمن بہت آ گئے, تو ہم لوگوں کی موٹیویشن کے لیے ریلی نکالتے ہیں, جھنڈے لگاتے ہیں, چراغا کرتے ہیں صبح بھارت. تو کہاں سے سوال بنا, جی تو چاہتا تقریر کریں وہاں آگے چل کر, لیکن ان کانٹوں کو ہٹانا ضروری ہے جو آپ کے ٹیلنٹ کو برباد کرتا ہے, جو آپ کے ذہنوں کو مشکوک کرتا ہے. توجہ ہے آپ کی, غور کر رہے ہیں میرے دوست بزرگوں, سمجھ رہے ہیں اس بات کو آپ؟ تو لہذا میلاد کے لیے جتنے سوال ہیں سب بکواس, جتنے اعتراض ہیں بڑی ذمہ داری سے, وہ خود نہیں نکل سکتا اس سے, وہ خود نہیں نکل سکتا. اب میں دوسرے پہلو کی طرف آتا ہوں. دیکھیے یہ حدیث آپ نے سنی, سرکار نے اپنی والدہ کا ذکر کیا, کیا نا میں اپنی ماں کا خواب ہوں, اور اتنے زبردست پہرا ایسے کیا کہ نبیوں کے ساتھ ملا کر کیا. بولو سبحان اللہ. انا دعوت ابراہیم و بشارت عیسیٰ و رؤیا امی آمنہ, میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا, میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت, اور میں اپنی پاکیزہ ماں کا خواب. اب دیکھیں چیزیں کانٹیکس اور پہرائے میں سمجھی جاتی ہے. جس پہرائے میں نبیوں کا ذکر ہو رہا ہے, سیدہ آمینہ نبی نہیں ہے, نہ نبیاں ہیں. قرآن سورہ انبیاء میں کہتا ہے وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحی الیہم فاسألوا اہل الذکر ان کنتم تعلمون. حبیب ہم نے جتنے رسول اور نبی بھیجے سب مرد تھے. سب کون تھے؟ آواز لگا, کون تھے؟ مرد. عورت کو نبی نہیں بنائے سورہ انبیاء. الا رجالا قبل کا آپ سے, اور یہ ختم نبوت کی بھی دلیل ہے, آپ سے پہلے بھیجے, بعد میں کسی کو بھیجنا ہی نہیں. ومار سلنا قبل کا الا رجال, حبیب تیرے سے پہلے جتنے نبی بھیجے سب انسان اور مرد تھے. نوحی الیہم, جن پر ہم وحی کرتے تھے. تو سیدہ آمینہ نبیہ نہیں ہے. سیدہ آمینہ حضور کی والدہ نبیہ, ایسے سر ہلا دو, اردو بول رہا ہوں. حضور کی والدہ نبیہ, حضور کی والدہ نبیہ. حضرت اس نے اتنا بڑا سوال کر دیا, آئے کلیجہ پھٹتا ہے. جب تجھے سمجھایا جاتا ہے تو تو بھی تو نوینتا بنتا ہے, جب سمجھایا جاتا ہے گھنٹوں بٹھا کر تو نہیں سمجھتا, اور 40 سیکنڈ کے تھم نیل دیکھ کر عقیدہ بدلتا ہے. تو پھر تجھ میں عجب ہے یا تکبر ہے یا سستی ہے, اور شیطان اس کا شکار کر دیتا ہے. تو میلاد کو بڑی چستی, توانائی, بیداری, ہوش مندی سے سنو. یہ کسی فرقے کی بات نہیں, یہ ایمان کی مضبوطی اور اسلام کی ترجمانی ہے. دیکھیے حضور نے فرمایا میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں, میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں, میں اپنی ماں کا خواب ہوں. تو سیدہ آمینہ کا ذکر حضور نے دو رسولوں کے ساتھ کیا, اول العزم رسولوں کے ساتھ کیا, صاحب کتاب اور صاحب شریعت رسولوں کے ساتھ کیا. توجہ ہے آپ کی؟ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سیدہ آمینہ پاک نبیہ تو نہیں ہے, لیکن اتنی مقدس اور پاکیزہ ہے کہ وہ نبیہ تو نہیں, لیکن ان کا ذکر حضور نبیوں کے ساتھ کرتا ہے. حضور ان کا ذکر نبیوں کے. آپ کہتے ہیں مولانا یہ کیوں, ایک توجہ کرنا, میں بات کو سمیٹ رہا ہوں. مولانا ایسا کیوں ہوتا ہے, ایسا کیوں ہوتا ہے, یہ دلائل ہونے کے باوجود یہ شان کیوں نہیں مانتے؟ میں نے کہا میں اردو محاورے میں بات کر رہا ہوں, حضور کی عظمت کو ہر بندہ ہضم نہیں کر سکتا, یعنی قبول نہیں کر سکتا, یعنی قبول نہیں کر سکتا. سورہ انبیاء دیکھیے, اللہ فرماتا وجعلنا حبیبا, اللہ رب العالمین شاہ فرماتا ہے کہ حبیب ہم نے آپ کو جو معراج کرائی, وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنہ, وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنہ النساء. حبیب ہم نے تجھے معراج میں یہ عظیم حیران کن شانیں دی اس لیے تھی, الا فتنہ للناس, تاکہ یہ لوگوں کے لیے آزمائش بنے. آزمائش بن گیا ابو جہل کے لیے, اور ایمان کا نور بن گیا صدیق اکبر. قرآن نے تو واضح کیا ہے کہ ہم اپنے حبیب کو حیران کن شان دیتے اس لیے ہیں کہ اس سے لوگوں کو آزمائیں. الا فتنہ,
فتنہ کا معنی آزمائش ہوتا ہے. اللہ فتنۃ للناس, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 60, وما جعلنا الرؤیا التی اریناک حبیب, جو معراج میں تجھے جلوے دکھائے, التی اریناک, جو ہم نے تجھے وہ جلوے دکھائے, جب تو بیان کرے گا تو لوگوں کو ہضم نہیں ہوگا, لوگ قبول نہیں کریں گے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, کس طرح جا سکتے آ سکتے ہیں. اللہ فرماتا الا فتنۃ للناس, یہ لوگوں کے لیے آزمائش بنے گا, لیکن آزمائش اس کے لیے بنے گا جس کا دل تیری قدر و شان سے خالی ہوگا, لیکن جو صبح شام تیرے ترانے گاتا ہوگا وہ کہے گا یہ تو بہت چھوٹی بات ہے, اس سے بڑی بات بھی اگر مصطفیٰ کہتے تو میں قبول کروں. یہ اسی زمن کی بات ہے, جیسے معراج اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد. بولی سبحان. یہاں پر یہ بات میں کرنا چاہتا ہوں اور بات کو میں سمیٹنے کی طرف جا رہا ہوں, غور کیجیے آپ. کہتے ہیں یہ مروجہ جو سلسلہ ہے نا, اس وجہ سے ہم اس کو بدعت کہتے ہیں. مروجہ, توجہ کرنا ذرا, بڑی قیمتی بات کرنے جا رہا ہوں. یہ جو تم نے ایڈیشن کر دیا ہے اس کا میں نے جواب دے دیا, ٹھیک ہے, جواب دے دیا پنکھوں کی مثالیں مسجد کی. کہتے ہیں نہیں نہیں مولانا, کیا بات کر رہے ہو, یہ ہم جو ظاہری علامات کرتے ہیں نا, یہ دنیاوی ہے, اس پر ثواب کی نیت نہیں کرتے. مجھے بتاؤ اگر کوئی مولانا یہ اعلان کرے حضرت کہ مسجد میں مائک لگانا ہے اذان کے لیے اور پنکھے لگانے ہیں, آج کی ایجاد ہے, ثواب نہیں ملے گا؟ لوگ کہیں گے اپنی جیب سے لگا لیں. لوگ کیا کہیں؟ لیکن آپ دیکھیے وہ اعلان کرتا, حضرات مسجد میں پنکھے کی ضرورت ہے, ایک پنکھا دو, قبر میں اماں کو ٹھنڈک پہنچے گی. کوئی کھڑے ہو کر پوچھے مولانا تو تو کہتا تھا نہیں ایجاد پر ثواب نہیں ہے اور بغیر ثواب سے کوئی چندہ نہیں دیتا. ثواب تو کوئی چندہ نہیں دیتا. میں نے کہا جب تیرے اس پنکھے کے اوپر ثواب کی نیت, کتنے پنکھے پر نہیں ہے, پنکھا چلے گا ٹھنڈی ہوائیں آئیں گی, لوگوں کا دل جمے گا, دین کا اعتبار بنے گا, ثواب اس پر ہے. تو میں نے کہا چراغا جلے گا, جلوس نکلے گا, جھنڈا لگے گا, لوگ تیری طرح نہیں جو صحیح لوگوں کہیں گے واہ واہ میرے آقا کی آمد, حضور کی محبت پھیلے گی, ثواب اس پر ہے. توجہ آپ کی, ثواب اس پر. تقی عثمانی صاحب کے والد ہیں مفتی شفیع صاحب, معرف القرآن کے اندر 14 پارے کی تفسیر میں لکھتے ہیں یہ مسجدوں کا محراب جو ہے نا یہ رسول اللہ کے دور میں نہیں تھا, صحابہ کے دور میں نہیں تھا, مستحب کہتے ہیں. یہ تو ٹھیک ہے لیکن اس کو ضروری نہ سمجھا جائے. ضروری ادھر سے جان کنی کاٹنے کی کوشش کر رہے تھے, ضروری نہ سمجھا جائے. میں نے کہا مولانا ضروری کس کو کہتے ہیں؟ جیسا ہمیں کہتے نا تم اذان سے پہلے صلاۃ والسلام کو ضروری سمجھتے ہو, ہم نے کہا ضروری نہیں سمجھتے. تو کہتے پھر ایک بھی اذان تم بغیر صلاۃ والسلام کی کیوں نہیں دیتے؟ تو میں نے کہا تمہیں ایک بھی مسجد بغیر محراب کی کیوں نہیں بناتے؟ نہیں سمجھا بیٹا, یہ گنبد کی آواز ہے, رضا کے نیزے کی مار ہے کہ ادو کے سینے میں غار ہے, ایسے چارہ جوئی کا وار ہے کہ وار وار سے پار ہے. یہ تو تفضیلی ملعونین بیچ میں آ گئے, تم ہمارے ہاتھ سے نکل گئے. یہ تفضیلی ملعونی بیچ میں آ گئے, انہوں نے 4 سال سے ہمیں الجھا دیا ہے. پیچھے شغاف ہمارے گویا کہ اسلام کے اہل سنت کے جو دیوار ہے اس میں شغاف کیا اور بہ رہا ہے, تو ہم بیک فٹ پر آئے اس کو بچانے کے لیے. تو تم کیا سمجھتے ہو کہ کیا اہل سنت یتیم ہو گئی ہے؟ بحمد اللہ تعالیٰ یہ جان رسول اللہ کی ہے, 100 فتنے بھی ہوں گے تو آگے کھڑے ہونے کے لیے ہم تیار ہیں, لیکن اصلاح کے لیے سمجھانے کے لیے. توجہ آپ کی, اصلاح کے لیے سمجھانے کے لیے یہ محراب ضروری. میں نے کہا ایک مسجد ان کی بتاؤ, لال مسجد ہو, پیلی ہو, نیلی ہو, گوری ہو, جو بھی ہو, کوئی بغیر محراب کے ہے تو ضروری اور کیا ہوتا ہے؟ کہتے نہیں ضروری کا مطلب یہ ہے کہ واجب نہ سمجھا جائے. تو میں نے کہا جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چراغا واجب نہیں ہے, ضروری نہیں ہے, تو ہماری بات تیرے کو سمجھ نہیں آتی. لیکن اگر کوئی کر لے تو ثواب پائے گا, اور ثواب اس کو ملے گا نیت پر. کس پر ملے گا؟ بولیے بولیے کس پر ملے گا؟ نیت پر ملے گا, اور وہ نیت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذکر مبارکہ کی ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے, میں نے پہلے کہا کہ جو چراغا نہیں کرے حضور کا ذکر کرے میلاد ہے, اور میلاد کے لیے ضروری نہیں کہ محفل سجائے, بس وہ خوش ہو گیا, یہ بھی میلاد ہو گیا. لیکن جس نے بیٹھ کر کہا یار ذرا اور بیٹھ جائیں تھوڑا ذوق بڑھائیں, یہ بھی جائز ہے.
جو چراغا نہیں کر پایا وہ بے ادب نہیں, لیکن جو کر رہا ہے اس کو کیوں تو ایسے چڑی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا ہے؟ تو لہذا ہماری طرف سے شرارت. اب دیکھو میلاد آتا ہے, ہم جھنڈے لگانا کس کو کچھ بولتے ہیں, ان کے سوشل میڈیا پہ شروع ہو جاتا ہے. تو یہ پہل کہاں سے ہوتی ہے؟ تو پھر بیٹا فل ٹاس دو گے تو اسٹیڈیم سے باہر جائیں گے, اور تمہارا حال ہی یہی ہے, اور تم سے صلاح کبھی نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ تم صلاح کر کے پیچھے خنجر مارتے ہو, اگر صحابہ کے مسئلے پر صلاح کرو تو آگے نکل جاتے ہو. اس لیے کسی ایک لفظ پر مشترکات پر بیٹھ سکتے ہیں, لیکن جو معمولات اہل سنت ہے اس میں ہم صلح کلی سے کام بولو کام نہیں لے سکتے. میں نے چند آیات پیش کی ہے, اختتام کی طرف میں چلتا ہوں. یہ میں نے آپ کے سامنے حدیثیں پڑھی ہیں. سرکار نے اپنی والدہ کا ذکر نہیں کیا, ابھی آپ نے سنا نا, صحیح سند میں نے دعویٰ کیا, اس پر زابی نے توثیق کی ہے, اس کی غیر مقلدین لکھتے ہیں, غیر مقلدین کے کئی اکابر نے لکھا ہے کہ مستدرک کی توثیق اگر زابی کر دے تو اس پر نظر اٹھائی نہیں جائے. یہ ارشاد نے بھی لکھا, دیگر لوگوں نے حوالے لکھے موجود ہے. تو میں نے جو حدیث پڑھی کہ سرکار فرماتے ہیں کہ میں اپنی ماں آمینہ کا خواب ہوں, مشاہدہ ہوں, جنہوں نے کہا مجھ سے نور نکلا اور اس کی روشنی جو ہے ملک شام تک جا رہی تھی. زہابی نے اس کی توثیق کی ہے. میں نے کہا یہ حدیث کیوں نہیں پڑھتے آپ؟ کہتے بقرعید میں پڑھوں گا. گرمی کے دن چل رہے ہیں, رمضان آ گیا, مولوی صاحب رمضان میں کہہ رہے ہیں حضرات اسلام آباد کی منڈی میں بکرا لینے جاؤ نا تو ذرا دیکھ لو کہ وہ کان کٹا ہوا نہ ہو, ٹانگ ٹوٹی بھی نہ ہو. سارے لوگ کہنے کہ مولانا رمضان چل رہا ہے, یہ بکرا منڈی کی بات کر رہا ہے, شاید حضرت کو گرمی لگ گئی. ہاں یہ تو یہ کہتے حضرت جی کو گرمی لگ گئی. اب جب فارغ ہوئے توجہ ہے آپ کی, تو ایک بندے نے ہاتھ پکڑ کر کہا جناب آپ سارا جمعہ آپ نے بکرے اور اس کے نقش میں پڑھا دیا تھا کہ یہ عیب نہیں ہونا چاہیے, یہ عیب نہیں ہونا چاہیے, یہ عیب نہیں ہونا چاہیے. توجہ ہے آپ کی, توجہ ہے آپ کی, یہ عیب نہیں ہونا چاہیے, یہ عیب نہیں ہونا چاہیے. تو آگے سے مولوی نہ چپ تو نہیں بیٹھے گا, تو کوئی ناجائز ہے؟ کتابوں میں نہیں آیا ہے, کتاب الادحیہ نہیں ہے, قربانی کا بیان نہیں ہے. اور لگا مولانا ہے تو رمضان میں قربانی کے مسائل بتا رہا ہے تو عید الاضحیٰ کے جمعے میں کیا روزے کے مسائل بتائے؟ تو ہم یہ کہہ رہے ہیں یہ حدیثیں اگر بقرعید میں ہی پڑھ, لیکن یہ پڑھنے کا موقع ہی ربیع الاول ہے. دیکھو ایک بچکانہ بات میں صرف تنقید آپ کو بتا رہا ہوں, جب بندہ کسی کو اپنا سمجھے نا تو سب سمجھ میں آ جاتا ہے, اور اپنا نہ سمجھے تو فضیلت تھی اس بندے کی تو کہنے کے آگے جا کے ٹیڑے ٹیڑے ہو گئے. اور میں دعوے سے کہتا ہوں جب ان کے مطلوب لوگوں کی روایت آئے اس میں راوی ضعیف بھی ہو یا اس کی توثیق کرتے, لیکن جب سرکار کی بات آئے تو کہتے ہیں راوی ضعیف ہو گیا. توجہ ہے, صحابہ کی عظمت کے لیے بھی الحمد للہ تعالیٰ ہمارا بھی سینہ کھلا ہے, لیکن ہم صحابہ کو براہ راست نہیں مانتے, حضور کی وجہ سے مانتے ہیں. میرا امام کہتا ہے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. بولیے سبحان اللہ. بغض والی مثال تو آپ سمجھ گئے نا, پیار والی مثال آپ دیکھیں ایسی دی جاتی ہے کہ اکبر نے بربل سے کہا جا دنیا کا سب سے پیارا بچہ لیا. وہ ایک ہفتے تک بھٹکتا رہا کہ لیکن کہاں لکھا؟ میں نے کہا تیرے کو سمجھانے کے فضائل اعمال بھی لکھا, میں نے کہا سمجھا رہا ہوں غور کرو. ایک ہفتے کے بعد وہ بچے کو لے آیا, بچے کی ناک بہ رہی تھی, پاؤں کیچڑ والے تھے, چہرہ بھی کوئی اتنا حسین نہیں تھا. اکبر نے کہا یہ کیا چیز لے آیا؟ اس نے کہا یہ چیز نہیں ہے, دنیا کا حسین بچہ ہے. کہ لگے کیوں؟ کہا میری نظر سے دیکھو. تو باپ تھا نا وہ, تو جب اپنا سمجھو تو عیب بھی مدح و ثنا ہو جاتا ہے. تو وہ ذات جن کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, الذی یحمد حمدن بعد حمدن, جن کی بار بار تعریف کی جائے, جن میں عیب ہے ہی نہیں, تو ان کی تعریف جب بھی کی جائے تو ان کی روایات یا ان کی شان میں عیب نکالنا کیسا؟ ایک سوال کا میں جواب دے رہا تھا, کہتے ہیں ہمیں آج کے انہوں نے پینترا بدلا. نہیں, نفس میلاد کے ہم منکر نہیں ہیں. میں نے کہا کرو نا, جب ہم کبھی بات یا مطلقاً میلاد کو حرام ہونے کی کرتے ہیں, جب ہم دلائل پر گردن رکھ پر پاؤں رکھتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں یہ تو جائز ہے, یہ جو جلوس ہے جھنڈے ہیں یہ ناجائز. اچھا سن لیا, پھر خود کہتے ہیں یہ جلوس جو ہے نا یہ 100 سال ہوئے ایجاد ہوئے, یہ جھنڈے آج لگاتے ہیں, اس کا مطلب. گنگوہی صاحب سے کسی نے پوچھا کہ اگر محفل میلاد میں صحیح روایت پڑھی جائیں تو کہتے ہیں پھر بھی بدعت.
اگر آپ یہ کہو کہ جھنڈا لگانا چراغا کرنا اس زمانے میں تو لائٹ تھی نہیں, تو اعلی حضرت کے دور میں یا اس کے قریبی دور میں اگر میلاد ہوتا تھا تو اس میں چراغی کی صورت یہ نہیں تھی جو بھی ہے, یا چلو جلوس کی صورت نہیں تھی, اس وقت تو اضافات نہیں تھے, پھر بھی تم نے میلاد کو بدعت کیوں کہا؟ بات سمجھ رہے ہیں؟ آج اگر یہ بہانہ بنا لیا جائے کہ ہم کیس میں یہ چیزیں آ گئی, لیکن میں نے کہا جب کنہیا کا جنم کہا معاذ اللہ, کہ ایسے ہے جیسے کنہیا کا جنم معاذ اللہ, جیسے ہندو اپنے بھگوان کنہیا کا ولادت کا دن مناتے ہیں, ایسے یہ کنہیا کا جنم معاذ اللہ, میلاد کو کنہیا کے جنم سے تشویش, یہ برہنے قاطعہ معاملہ. تو میں نے کہا اس وقت تو یہ معمولات نہیں تھے, خالص ذکر ہوتا تھا, پھر وہ بدعت کیسے ہوا؟ آگے چل کر پوچھا گیا کہ جناب اگر خالص ذکر ہو, روایت بھی صحیح پڑھی جائے, شان مصطفیٰ میں پڑھی جائے, کہتے پھر بھی حرام ہے, تو پھر تو یہی کہا جائے گا افر منکر یہ بڑا جوش تعصب آخر, بھیڑ میں ہاتھ سے ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جویا کرے, پھر کہے مرتد کے ہو امت رسول اللہ کی. تو حضور کا میلاد یہ ایمان کو جلا دیتا ہے جس میں سرکار کی شان, قدر, عظمت, مقام, محبت, یہ ساری چیزیں سیکھی جاتی ہیں. توجہ ہے؟ آخری بات یہاں پر میں پیش کر کے آج کے اس درس کو مکمل کرتا ہوں. جی تو چاہتا تھا کہ جو آیت میں نے پڑھی ہے سورۃ الاعراف کی وہ پڑھوں, لیکن میلاد شریف کسی ایک جگہ پر ایک نشست میں نہیں ہو سکتا جب تک ان باتوں کو ذہنوں سے صاف نہ کیا جائے. اگر ڈائریکٹ پڑھا جائے تو وہ سوالات فیس بک پر آپ کو ریمائنڈ ہو کے آتے رہتے ہیں, اس لیے ہم نے یہ بات کی. جبکہ یہ بات کرنا بظاہر لوگوں سے داد و تحسین نہیں ملتی. میں عجیب حیران ہوں کہ جب ہم عزت رسول کے دفاع کے لیے صحیح رخ بتائیں تو تنقید, وہ جہلم میں بیٹھ کر ملعون براہ راست بکواس کرے تو تم تقریریں سن. میں ادارے میں گیا, آفیسر میرے سے بات کر رہا تھا, میں نے کہا شرم آنی چاہیے, آپ نے کیا ادارہ, یہ کیا بلے ملے لگائے, ایک بدتمیزی کو آپ علم سمجھ رہے ہیں, ایک فراڈ کو, توہین کو آپ علم سمجھ رہے ہیں, 15 منٹ بعد کی تو گھٹنے پر ہاتھ لگا رہے تھے. میں نے کہا یہ تمہارا علماء سے بغض ہے کہ ان جیسے فرعونوں کے ہاتھ تم شکار ہوتے ہو, یہ علماء سے تمہارا بغض تھا اس لیے تمہیں ان جاہلوں نے شکار کیا, اگر علماء سے محبت ہوتی تو علم بھی آتا اور تمہیں یہ جاہل شکار نہ کرتا. یہ علماء سے بغض تھا, مولوی کو کیا آتا ہے, مولوی کو کیا آتا ہے. تو میں نے کہا پڑھ گیا اس کے پاس کہ جس کو عربی کے دو گنتی کے حرف نہیں آتے, کہاں لے جاتا خدا نے گمراہ, تو علماء سے بغض وہاں لے جاتا ہے, لیکن جو علماء کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو وہ ایسے ہیں جیسے وہ قلعے کے اندر ہیں. جو علماء کی صحبت میں بیٹھتے ہیں وہ ایسے ہیں جیسے بکری کے ریوڑ میں ہیں, بھیڑیا قریب نہیں آتا. توجہ ہے؟ اور جو علماء محافظین سے بغض رکھ کر کہتے ہیں ان کو کیا آتا ہے, تو وہ ایک جاہل قسم کے غامدی اور ان جیسے لوگوں کو کے پیچھے دوڑ جاتے ہیں اور اس کو علامہ تو دہر سمجھتے ہیں. میں نے کل بھی غامدی کا اسلام آباد میں جگہ پر تفصیلی بالاستیعاب بیانت کے ساتھ اس کا میں رد کیا, ختم نبوت کے خلاف وہ کس قسم کی سازشیں کرتا ہے, اس کا فکر فرائی پورا پیج اس پہ کرن, جو اس کی ویڈیوز ہے بحمد اللہ تعالیٰ بغیر تیاری کے ہم اس کی کلپ دے کر اس کو نپٹا سکتے ہیں, تیاری کریں تو اور بات ہے. لہذا علماء کے ساتھ رہو, عقیدہ توحید بھی بچے گا, عقیدہ رسالت بھی بچے گا, عقیدہ آخرت بھی بچے گا اور دین بھی بچے گا. اللہ رب العالمین, بس میں ادھر ہی ختم کرتا ہوں, اللہ رب العالمین جل والا ہمیں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر اور عظمت جو محفل میلاد سے ملتی ہے اس کو اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اب آپ نے سن لیا فضائل کو, کچھ ہم نے ذکر کیا, سرکار کی شانیں ذکر کی. آقا فرماتے بعثت من خیر قرون بنی آدم, میں پاک اور ایماندار اور بااخلاق لوگوں کی پشت اور ان کے رحموں کی طرف منتقل ہوتا رہا, قرنن فقرنن, ایک زمانے سے دوسرے زمانے تک, یہاں تک کہ میں تمہارے درمیان آ گیا. تو سرکار نے تو اپنا میلاد شریف خود ذکر, شان عظمت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان کر دی. تو لہذا قرآن کی کسی آیت کو پڑھ کر حضور کی محبت اور احادیث کو جمع کر کے سرکار کی شان کو بیان کرنا
اسے چاہے شان رسالت کا نام دے دو، ختم نبوت کانفرنس کا نام دے دو، عظمت رسول اللہ کا نام دے دو، یا محفل میلاد کا نام دے دو، ٹائٹل سے کچھ نہیں ہوتا، مقصود کیا ہے؟ حضور سید عالم کی محبت اپنے دلوں میں لانا اور دلوں کو وفاداری کی طرف پیش کرنا کہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ اللہ رب العالمین جل والا ہمیں اور آپ کو آخری سانس تک اسلام پر ثابت قدم رکھے۔ یہ تقریر فرقہ واریت یا اس کے لیے نہیں، یہ جھوٹ بات ہے۔ اعلی حضرت نے اقوال نقل کیے، اعلی حضرت نے اقوال نقل کیے۔ دیکھو یہ تاریخی مسئلہ ہے، تاریخی مسئلہ، ایک قول کے لیے 10 باتیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے لیلۃ القدر ہے، جہاں رمضان کا قول ہے تو رمضان کے باہر کا بھی قول مل جاتا ہے، مولا علی کی ولادت ہے، مولا علی کی انتقال ہے، صحابہ کی ولادت ہے، صحابہ کا انتقال ہے، تاریخی پہلو ہے، کسی نے یہ کہا، کسی نے یہ کہا، کسی نے یہ کہا، کسی نے یہ کہا، لیکن پھر اس اقوال کو دیکھنے کے بعد دیکھا جاتا ہے کہ صحیح چیز زیادہ مضبوط، زیادہ بہتر ذرائع سے ہم تک کہاں پہنچتی ہے۔ اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کو سچی عالم دین ہے، آپ کئی اقوال کو نقل کرتے ہیں کہ یہ بھی کہا گیا، یہ بھی کہا گیا، یہ بھی کہا گیا، لیکن آپ کا خود مشرف کیا ہے؟ آپ کا خود مشرف وہ حدیث ہے جو حضرت جابر بن عبداللہ رسول اللہ کے صحابی ہیں اور حضرت عبداللہ بن عباس ہیں کہ جنہوں نے کہا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، عام الفیل، ہاتھیوں والے سال، مہینہ ربیع الاول اور 12 تاریخ کو آپ پیدا ہوئے۔ لیکن اگر یہ نہ بھی ہو، چلو نہ بھی، کہتے ہیں حضور 12 کو پیدا نہیں، اعلی حضرت نے لکھا، میں نے کہا ٹھیک ہے چھوڑ، کب ہوئے تو بتا دے۔ وہ کہہ لگے 9 کو، تو میں نے کہا 9 کو بھی تو سر منڈ کر ایسی بیٹھا ہوتا ہے اور منہ تیرے لٹکا ہوا ہوتا، تو 9 کو شان بیان کر، توجہ ہے؟ جب تیرے مسجد میں تبلیغی جماعت آتی تو تیری باچے یہاں آ رہی ہوتی، تو جب حضور کی تاریخ آئی ہے تو تو تھوڑا اتنی لمبی باچے نہ کر، تو تھوڑا کم کر کے، کم سے کم ہنس کے مسکرا کے مبارکباد پیش کر۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک سازش ہے، حضور سید عالم، پہلی بات تو دو صحیح روایات مصنف ابن شیبہ البدایہ تمام کتاب موجود ہے صحیح سند کے ساتھ کہ سرکار کی ولادت 12 تاریخ کو ہوئی، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں 12 کو نہ بھی ہوئی ہو تو بتا دینا، ولادت تو ہوئی ہے نا، پیدائش تو ہوئی ہے نا، تو تاریخ بتا دے، ربیع الاول میں بھی نہیں ہوئی، میں نے کہا رمضان بتا دے، شعبان بتا دے، اور وہ بتا کر تو کہہ دے کہ بھائی اس دن کرو تو جائز ہے۔ میں نے کہا بھائی دیکھ، آج میرے خیال میں 10 ربیع الاول یا 9 یا 8 ہے، کیا 9 ہے، آج 9 ربیع الاول ہے، لیکن حضور کا میلاد ہو رہا ہے نا، تو پتا چلا تاریخ کا اختصاص نہیں ہے، یوں تو سارا سال حضور کا میلاد ہوتا ہے، آج 9 ہے، ہو رہا ہے، کل 8 تھا پھر بھی ہو رہا ہے، آپ کے علاوہ 7 تھا پھر بھی ہو رہا ہے، ربیع الاول تھا پھر بھی ہو رہا ہے، ربیع ثانی میں بھی ہو رہا ہے، سال بھر ہوتا ہے، تو تاریخ کا مقصد نہیں ہے۔ اگر تو تاریخ پر فٹ ہونا چاہتا ہے تو تو 9 کی تاریخ کو پڑھ لے۔ ہم نے کہا سورج جب طلوع ہوتا ہے تو روشنی پھیل جاتی ہے، 9 کو ہم بھی بلا لیں، تو ہمیں بلا لے، ہم آ کر تقریر کر دیتے، بھائی 9 کو مسجد میں اسٹیج سجا بٹھا، ہمیں بلا، ہم آ کر تقریر کر دیتے ہیں، لیکن یہ بھی تجھ سے نہیں ہوتا، تو پھر 11 12 9 تجھے کرنا کیا ہے؟ تجھے لگ گئی ہے خارش، لہذا تو بغض میں مرتا رہے۔ اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ اگر واقعی میں آپ ہماری اصلاح کرنا چاہتے ہیں، 12 کا قول ٹھیک نہیں ہے، 9 کا ہے تو 9 کو کر لو، اگر اصلاح ہے، فساد نہیں، الجھاوا نہیں میرے بھائی، 9 ہے، 8 ہے، 7 ہے، 2 ہے، 1 ہے، جو بھی ہے، لیکن اس کو اعلان کر دو اور پھر اس سے پوچھ، چل اگر تیرے نزدیک 2 ہے، 9 ہے، خوشی منانی چاہیے؟ چپ۔ میں نے کہا مسئلہ تاریخ کا نہیں ہے، مسئلہ خوشی کا، اور وہ قرآن و سنت سے ثابت ہے، نثار تیری چہل پہل پر، نثار تیری چہل پہل پر، مل کر بولے نثار تیری چہل پہل پر، ہزاروں عیدیں اے ربیع الاول۔ نبی کی تعظیم سے کچھ بھاگا تھا،
ابلیس قرآن کہتا ہم نے سب فرشتوں کو کہا کہ آؤ آدم کو سجدہ کرو, سارے فرشتوں نے آدم کو سجدہ تعظیمی کیا ادب میں, الا ابلیس, مگر آدم سے تکبر کر کے مایوس ہونے والا, احساس کمتری میں مبتلا ہونے والا کون تھا؟ ابلیس. تو ہم نے کسی مسلمان کو ابلیس نہیں کہا, یہ میں اسٹیج سے کہہ رہا ہوں, جھوٹی تہمت نہیں لگانا, ہم نے کسی مسلمان کو ابلیس نہیں کہا. تم چڑھتے ہو حضور سے؟ لیکن نہیں, میں نے کہا کھانا کھاؤ ہمارے سے سنگر میں, ایسی بھی حرام بول کے پھر بھی کھا لیتے تو آ جاؤ. ایسی دیکھو کسی مسلمان کو ابلیس کہنا کیا ہے؟ حرام. کیا ہے بولیے, بولو کیا ہے؟ اور ابلیس کو ابلیس کہنا ضروری ہے, ابلیس کو ابلیس کہنا. ایک جانور ہو کہیں جا رہا ہو, جیسا کتا جا رہا ہے, جو چیز آ رہی ہے, کسی انسان کو یہ کہو گے جائز ہے؟ لیکن وہ جا رہا ہے تو آپ کو لوٹا بستر لے کر کیا بولو گے؟ آپ کیا بولو؟ جو اس کا نام ہے وہی بولو. تو جو ہے اس کو وہی بولا جائے گا. توجہ ہے؟ اب میں نے کلیئر کر دیا مسئلہ. اب اجازت ہے کہ میں پورا شعر پڑھ دوں؟ اجازت ہے جی, اجازت ہے بھائی. بات واضح کر دی کہ ہم کسی مسلمان کو ابلیس, کوئی مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا, لیکن ابلیس رویا تھا. ایسا انگلی کرو, ایسا ہاتھ اٹھاؤ, ہاتھ اٹھاؤ کہ ابلیس رویا تھا. ہاتھ اٹھاؤ نا ابلیس, نہیں ذرا ایسا اشارہ کر, ابلیس رویا تھا. ابلیس رویا تھا, سیرت کی کتابوں میں, روضۃ العلوم میں ہے, سیرت النبی, یہ سیرت ابن ہشام میں ہے. رویا ایسا بولا, رویا تو تھا نا, ذرا اسٹائل کر کے اٹھانا ہاتھ, مجذوب بننے کا فائدہ نہیں, ہاتھ اٹھاؤ. رویا تھا نا ابلیس, رویا تھا نا ابلیس, رویا تھا نا ابلیس, رویا. میں آپ کو نہیں کہہ رہا, ابلیس کو کہہ رہا ہوں. ابلیس رویا تھا نا, روایت موجود ہے, رن شیطان بار بار رنا, چار دفعہ رویا تھا, ایک دفعہ حضور کی ولادت کے وقت رویا, ایک دفعہ سورہ فاتحہ کے نزول کے وقت رویا. ٹھیک ہے, کلیئر ہو گیا مسئلہ کہ ہم کسی مسلمان کو ابلیس نہیں کہہ رہے, جس نے رویا تھا ہم اس کو ہی کہہ رہے ہیں جو قرآن میں. تو آپ دل ہو نثار تیری, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں بنا.